وقال الشیطان لما قضی الامر، اور کہے گا شیطان قیامت کے دن جبکہ سب کا فیصلہ ہو چکے گا، یعنی جنتی جنت میں پہنچ گئے، جہنمی جہنم میں چلے گئے، اللہ تعالی کی طرف سے الٹیمیٹ ڈیسیژن ہو گیا، اس کے بعد شیطان بھی اپنے ماننے والوں سے خطاب کرے گا. ان اللہ وعدکم وعد الحق، دیکھو بے شک اللہ تعالی نے جو وعدہ تم سے کیا تھا دنیا میں وہ تو تھا سچا وعدہ. کیا وعدہ تھا؟ کہ جو میرے نبیوں کی پیروی کرے گا میں اسے ہمیشہ کی جنتوں میں داخل کروں گا، اور جو انبیاء کی نافرمانی کرے گا اس کا ٹھکانہ الٹیمیٹلی جہنم کی آگ ہونے والی ہے. ولیعوذ باللہ تعالی. اللہم اجرنا من النار، اللہم انا نسألک جنۃ الفردوس مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، آمین. تو شیطان کہے گا دیکھو اب تو حق واضح ہو چکا ہے، بے شک جو اللہ نے تم سے وعدہ کیا تھا نا وہ پورا کر دیا، جو جنتیوں کے حق میں وعدہ کیا تھا اہل ایمان کے حق میں وہ بھی درست ثابت ہو گیا، اور جو جہنمیوں کے لیے اہل کفر کے لیے وعدہ کیا تھا وہ بھی پورا ہو گیا. وَوَعَدْتُكُمْ فَأَخْلَفْتُكُمْ، اور جو میں نے تم سے وعدہ کیا تھا تو میں اپنے وعدے کی خلاف ورزی کرتا ہوں. یعنی میں نے کیا وعدہ کیا تھا؟ دنیا میں لمبی امیدیں دلائی ہوئی تھی. ایک تو ڈائریکٹلی وہ لوگ ہیں جو شیطان کی عبادت کرنے والے لوگ ہیں، ایک وہ جو اہل ایمان میں سے ہوں یا اللہ کے ماننے والے ہیں، ان کو بھی شیطان لمبی امیدیں دلاتا ہے کہ ابھی کافی زندگی پڑی ہے، اللہ کے راستے پہ آ جاؤں گا ایک نہ ایک دن. اور یوں انسان دنیا سے اچانک اچک لیا جاتا ہے اور اس کی زندگی میں وہ لمحہ نہیں آتا کہ جب وہ واقعتاً اللہ تعالیٰ کا تابع فرمان ہو کر زندگی کو بسر کرے. تو یہ شیطان جو ہے وہ جھوٹے وعدے اس کو دلاتا ہے. ایک اور وعدہ جو شیطان دلاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بڑا غفور رحیم ہے، معاف کر دے گا، ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اس نے سب کو چھوڑ دینا ہے. دیکھو کوئی ماں اپنے بچے کو جہنم میں نہیں پھینک سکتی، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو جہنم میں پھینکے؟ یہ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کے بھی خلاف ہے. یہ بھی شیطان نے جھوٹے وعدے دلائے میں. یہ جھوٹے اور فراڈ پہ مبنی وعدے اس لیے ہیں کہ اس طرح کی کوئی تعلیم اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنی کتابوں میں یا اپنے پیغمبروں کے ذریعے انسانیت تک نہیں پہنچائی گئی. قرآن کا مقدمہ تو بالکل ڈیفرنٹ ہے، اور جو لوگ پہلی دفعہ قرآن کو پڑھتے ہیں ترجمے کے ساتھ اپنی نیٹو لینگویج کے اندر، وہ کہتے ہیں یہ تو کتاب بات ہی کچھ اور کر رہی ہے، اس کا کانفیڈنس لیول ہی بہت ہائی ہے اور بالکل سٹریٹ فارورڈ کتاب ہے، کوئی لگی لپٹی بات نہیں، ڈائریکٹلی ہے کہ مانو گے بچ جاؤ گے، نہیں مانو گے تو مارے جاؤ گے. لیکن شیطان پھر جو غلط امیدیں لوگوں کو دلاتا ہے، اور یہ امید کبھی وہ شخص نہیں اس کے پیچھے چلے گا، اس جعلی اور جھوٹی امید کے پیچھے جس نے قرآن پڑھا ہوا ہے، الا یہ کہ کوئی آنکھیں بند کر لے، ورنہ قرآن کا مقدمہ بالکل ون سائیڈڈ ہے. قرآن پڑھنے والا کبھی بھی اس رزلٹ پہ نہیں پہنچے گا کہ اللہ تعالیٰ نے سب کو چھوڑ ہی دینا ہے. قرآن میں جو اللہ تعالیٰ کا مزاج بیان ہوا ہے وہ تو سختی والا ہے، سیدھی سی بات ہے، وہاں تو آپ کہیں بھی باطل کو داخل نہیں کر سکتے. بالکل 2+2=4 والی بات ہوئی ہے کہ مانو گے تو جنت ملے گی، نہیں مانو گے تو جہنم میں جاؤ گے. یہ تھوڑی بہت جو گنجائشیں نکلتی ہیں وہ بھی احادیث میں نکلتی ہیں، وہ بھی کسی درجے میں. جو پبلک کے اندر دین چل رہا ہے وہ نہ قرآن میں ہے نہ حدیث کے اندر موجود ہے. تو یہ شیطان جو لمبی لمبی امیدیں دلاتا تھا، تو شیطان کہے گا کہ میں نے بھی دنیا میں تم سے وعدہ کیا تھا، تو آج میں وہ ٹروتھ ریویل کر رہا ہوں کہ لو جی میں تو مکر گیا جائے اپنے وعدے. تو وہ تمام جھوٹی امیدیں جو میں نے تمہیں دلائی ہوئی تھی آج میں اس کے خلاف چلتا ہوں. انہی امیدوں میں سے ایک امید یہ بھی ہے کہ جو کچھ بھی ہے تیرے محبوب کی امت سے. اب یہ باتیں کیا صحابہ اکرام کو آل البیت کو نہیں پتا تھی؟ لیکن ان کی زندگیاں تو خوف خدا سے عبارت ہیں.
خود اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس سختی کے ساتھ اپنی امت کو سمجھایا ہے وہ تو بالکل ون سائیڈڈ مقدمہ ہے. بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے, اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, دیکھو اپنے مال کی زکات ادا کرنا, اللہ کا حق جو ہے وہ دینا, مال غنیمت میں خرد برد نہ کرنا, بیت المال کے اندر بےمانی نہ کرنا, ایسا نہ ہو کہ قیامت کے دن تم میں سے کسی شخص کی گردن پہ اونٹ سوار ہو اور وہ چیخ رہا ہو, اغثنی یا رسول اللہ, یا رسول اللہ میری مدد فرمائے, میں تمہارے کچھ کام نہیں آؤں گا, میں نے جو کچھ بتانا تھا تمہیں دنیا میں بتا دیا. ایسا نہ ہو کہ کسی شخص کی گردن پہ اس کی گائے سوار ہو جس کی اس نے زکات ادا نہیں کی اور وہ چیخ کے کہہ رہا ہو, اغثنی یا رسول اللہ, یا رسول اللہ میری مدد کیجئے, میں تمہارے کچھ کام نہیں آؤں گا, میں نے دنیا میں جو تمہیں بتانا تھا بتا دیا. پھر نبی الاسلام نے مختلف چیزیں گنوائیں, کسی کی گردن پہ بکری سوار ہو. آپ حیران ہوں گے, جب ہم میٹرک میں پڑھتے تھے تو ہم نے یہ بیج لگایا ہوتا تھا, اغثنی یا رسول اللہ, یا رسول اللہ میری مدد فرمائے. اور جس حدیث سے یہ جملہ نکالا ہوا ہے اس حدیث میں تو یہ کہ یا رسول اللہ میری مدد فرمائے, اور رسول اللہ کیا کہیں گے, میں نے دنیا میں جو بتانا تھا وہ بتا دیا. بالکل الٹ چل رہا ہے معاملہ. پھر بخاری مسلم میں وہ مشہور زمانہ حدیث, جب اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ شعراء میں فرمایا نا کہ اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈر سناؤ, تو نبی اسلام نے ایک ایک رشتہ دار کو بلایا, اے نبی کے چچا عباس, میرے مال سے جو لینا ہے لے لے, اگر اللہ کے حضور پکڑا گیا تو میں تیرے کچھ کام نہیں آؤں گا. اے نبی کی پھوپھی صفیہ, میرے مال سے جو لینا ہے وہ لے لے, اگر اللہ کے حضور تو پکڑی گئی تو وہاں میں تیرے کچھ کام نہیں آؤں گا. اے نبی کی بیٹی فاطمہ, میرے مال سے جو لینا ہے وہ لے لے, یعنی دنیا میں میں اس کا مالک ہوں, لیکن اگر اللہ کے حضور تو پکڑی گئی تو میں تیرے کچھ کام نہیں آؤں گا. حالانکہ سیدہ فاطمہ ڈیفینیٹلی جنتی عورتوں کی سردار ہیں. بیسیکلی ان کو سینٹرڈ کر کے ہمیں بتایا جا رہا تھا کہ اگر کوئی فراڈیا آپ کو یہ کہے کہ میرے سلسلے میں بیعت ہو جاؤ, میں تمہیں جنت میں اپنے ساتھ لے کے جاؤں گا, تو آپ نے سمجھ لینا ہے کہ ایک کہانی ہے. بالکل, اس لیے نبی اسلام نے یہ بتایا. پھر صحیح مسلم میں حدیث ہے, جسے اس کے عمل نے پیچھے چھوڑ دیا اس کا نسب اسے آگے نہیں لے کے جا سکتا. ہاں اگر جس کے اعمال درست ہے پھر اسے فائدہ ہو سکتا ہے نسبت کا. پھر حسن و حسین ہی جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں, نبی الاسلام کی بیٹی ہی جنتی عورتوں کی سردار ہے, لیکن یہ صرف نسبت کی وجہ سے نہیں ہے, اعمال بھی ایسے. دوسری طرف حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا نسبت کوئی کام نہیں آئی کیونکہ اس کے عمل نے اس کو پیچھے چھوڑ دیا. تو شیطان قیامت کے دن اعلان کر دے گا, جو میں نے دنیا میں تم سے وعدہ کیا تھا نا, میں تو آج اعلان برات کر رہا ہوں تم سے. یعنی دیکھیں اینڈ ٹائم پہ آگے وہ دھوکہ دے جائے گا. ہمیں تو ویسے دنیا میں ہی پتا ہے, اور یہ اللہ تعالی کی شفقت ہے کہ اس نے اس دنیا میں آخرت کی فلم چلا دی ہے. یعنی یہ ہونے کے بعد اگر پتہ چل رہا ہو تو انسان کہے گا کاش مجھے دنیا میں پتہ چل جاتا نا, تو میں اپنا راستہ درست کر لیتا. تو سرکار دنیا میں پتہ چل چکا ہے, پیپر آؤٹ ہو چکا ہے, اس کے جوابات بھی بتا دیے گئے ہیں. صرف پیپر نہیں آؤٹ ہوا, جواب بھی بتا دیے گئے. اب کوئی شخص خود ہی بدبخت ہے کہ وہ پیغمبروں کا راستہ چھوڑ دے اور شیطان کے راستے کے اوپر چلے. ابھی تو جناب ذرا اگلے الفاظ سنیں, وما کان لی علیکم من سلطان, اور مجھ میں تو ایسی کوئی قدرت نہیں تھی تمہارے معاملے میں کہ میں تم پر کوئی زور زبردستی کر سکتا, الا ان دعوتکم, سوائے اس کے کہ میں تمہیں دعوت دیتا تھا. لیں جی یہ مقدمہ بھی بالکل کلیئر ہے کہ جو لوگ دنیا میں کہتے ہیں کہ ہم سے شیطان نے یہ کام کروایا اور اس کی پلی لیتے ہیں, کیا خود ہوتا ہے شیطان نے اس حوالے سے تو کروایا ہوتا ہے کہ وہ دعوت دیتا ہے, اس حوالے سے شیطان نے نہیں کروایا ہوتا کہ وہ زبردستی کرواتا ہے. یہ ذہن میں رکھیے گا, وہ صرف دعوت دیتا ہے. وہ تو یوسف علیہ السلام نے بھی کہا تھا کہ شیطان نے میرے بھائیوں اور میرے درمیان جدائی کر دی, لیکن یوسف علیہ السلام کے کہنے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ میرے بھائی بے قصور ہیں. نہ
انہوں نے معافی مانگی ہے؟ دعوت دی شیطان نے، ظاہر شیطان نے تو دعوت دینی ہے. تو یہاں پر واضح ہے کہ شیطان قیامت کے دن کہے گا کہ مجھے تم پر کوئی زور نہیں تھا سوائے اس کے کہ میں تمہیں صرف بلاتا تھا برائی کی طرف، اور دنیا میں اچھائی کی طرف بلانے والے لوگ اور وہ سگنلز زیادہ آتے ہیں آپ کی زندگی میں ایز کمپیئر ٹو برائی کے. اگر آپ لسٹ ڈاؤن کریں اپنے بچپن سے لے کے جوانی تک، ماں باپ، رشتے دار، ٹیچرز، دوست احباب، زیادہ تر لوگ آپ کو اچھائی کی طرف بلا رہے ہوتے ہیں. وہ لوگ بھی جو خود برائی پہ چل رہے ہوتے ہیں نا، وہ بھی آپ کو اچھائی کا ہی درس دے رہے ہوتے ہیں. تو سگنلز تو وہاں سے بھی آ رہے ہوتے ہیں. یہ تو انسان کی اپنی مرضی ہے نا کہ وہ اچھا سگنل لیتا ہے یا برا سگنل لیتا ہے. تو شیطان صرف دعوت دیتا تھا دنیا میں، زور کوئی نہیں تھا. اس کو میں ایک مثال سے سمجھاتا ہوں اکثر کہ اگر زمین و آسمان کے سارے شیاطین مل کے سب سے بڑے بے نمازی کو بھی نماز پڑھنے سے روکنا چاہے، اور دوسری طرف گورنمنٹ کی طرف سے اناؤنسمنٹ ہو جو مسجد کی پہلی صف میں جماعت سے نماز ادا کرے گا اسے $1,000 دیے جائیں گے، دوسری صف والے کو $500، تیسری صف والے کو $300، تو سارے شیاطین مل کے بھی ایک بے نمازی کی نماز نہیں چھوڑوا سکتے. پھر وہ شیطان کا زور کہاں چلا گیا؟ اس وقت بھی شیطان دعوت دے رہا ہوگا، لیکن جب انسان کو اپنا نفع نقد نظر آ رہا ہے نا تو شیطان تے شاہی کوئی نہیں سرکار، جدو نفع نقد نظر آ جائے. تو اللہ کے جو کمیٹڈ بندے ہیں، اللہ کے اولیاء ہیں، اللہ کے نیک بندے ہیں، اللہ کا خوف رکھنے والے لوگ ہیں، انہیں آخرت بھی نقد نظر آ رہی ہوتی ہے اپنے سامنے، اس لیے وہ اس طرح کے گناہوں سے بچ جاتے ہیں، برائی کے اعمال سے بچ جاتے ہیں اور نیکیوں پہ ان کو استقامت نصیب ہو جاتی ہے. اس کا سائملٹینیس کنٹراسٹ، اگر گورنمنٹ یہ اناؤنسمنٹ کرے کہ جس نے فجر کی نماز جماعت سے نہ پڑھی اسے 15 منٹ کے لیے ایک گرم تندور میں الٹا لٹکایا جائے گا دنیا کے اندر ہی، پھر بھی آپ دیکھیں کوئی شخص سستی کا شکار نہیں ہوگا. اگر واقعی ایسا ہو جائے، آپ اپنے ملکوں میں دیکھ لیں، یہاں کے بگڑے ہوئے لوگ جب یورپ اور امریکہ میں جاتے ہیں کوئی قانون کی خلاف ورزی نہیں کرتے، انہیں پتا ہے یہاں پہ سگنل توڑنے کے اوپر اتنا بڑا جرمانہ ہے، اور وہاں 15-20 سال گزارنے کے بعد پاکستان میں جیسے ہی لینڈ کرتے ہیں تو فوراً یہاں پہ قانون توڑنا شروع کر دیتے ہیں. دنیا میں بھی ہم نے دیکھ لیا کہ جب چیک ہوتا ہے نا آپ کے اوپر فزیکل چیک، پھر یہ انٹلیکچوئل جو چیک ہے یہ خود بخود ختم ہو جاتا ہے. جو مرضی آپ کو برائی کی طرف ابھارے آپ وہ برائی نہیں کریں گے. تو شیطان بھی قیامت کے دن کہے گا مجھے تم پر کوئی زور نہیں تھا. آج تک کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی شخص نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں جائے اور اس کے سامنے شیطان فزیکلی مسجد کے دروازے پہ کھڑا ہو اور کہ میں نے تمہیں اندر نہیں جانے دینا، نیور، یا وہ بازو سے پکڑ کے کہیں اور پھینک دے، ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا. اسے زور ہی کوئی نہیں ہے. اور یہ بھی نہیں ہوگا کہ اذان کی آواز سن کر آٹومیٹکلی آپ کے قدم مسجد کی طرف چل پڑے. وہ اللہ نے آپ کو اختیار دیا ہوا ہے، اسی کے بدلے آپ کو جنت ملنے والی ہے. اتنا آسان کام ہوتا تو پھر ٹیسٹ تو ختم ہو جاتا، پھر جنت اور دوزخ والا معاملہ تو ختم ہو جاتا. بخاری مسلم میں حدیث ہے اللہ تعالی نے جنت کو ناگوار چیزوں سے ڈھانپ رکھا ہے اور دوزخ کو خوشگوار چیزوں سے ڈھانپ رکھا ہے. یعنی جنت تک پہنچنے کے لیے آپ کو ناگوار چیزوں کا سامنا کرنا پڑے گا، نمازوں کی مشقت، غسل کی مشقت، روزوں کی مشقت، حلال اور حرام میں تمیز کرنے کی مشقت، یہ ساری ناگوار ہے طبیعت کے اوپر چیزیں. اور جہنم کو اللہ تعالی نے خوشگوار چیزوں سے ڈھانپ رکھا ہے، یعنی تمام شہوات، گناہ کے کام جن میں دنیا میں اللہ نے لذت رکھی ہوئی ہے، وہ ہمارے ٹیسٹ کے طور پہ وہ جہنم یعنی دوزخ میں لے جانے والی ہے. اور اس کی ایکسپلینیشن اس حدیث سے ہوتی ہے مشہور زمانہ، جامعہ ترمذی، ابو داؤد، نسائی، ابن ماجہ میں حدیث ہے، حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب جنت کو پیدا کیا
کہ جا کے جنت کو دیکھ کے آؤ. جب وہ واپس آئے انہوں نے کہا یا اللہ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی شخص تن من دھن نہیں لگا دے گا اس جنت میں پہنچنے کے لیے, کوئی ایسا شخص نہیں ہوگا, سارے کے سارے اس جنت کے لیے کوشش کریں گے. پھر اللہ تعالیٰ نے جنت کو ناگوار چیزوں سے ڈھانپ دیا اور حضرت جبرائیل علیہ السلام سے کہا کہ اب ذرا جنت کو دیکھو جا کے. انہوں نے جب دیکھا نا کہ جنت تک پہنچنے کے لیے یہ ہرڈلز عبور کرنی پڑیں گی, مشقتیں اٹھانی پڑیں گی, حلال اور حرام میں تمیز کرنی پڑے گی. واپس آئے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ سنا, ان کا یا اللہ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی شخص جنت میں پہنچنے میں کامیاب ہوگا, جتنا مشکل ٹیسٹ رکھتی ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے جہنم کی طرف بھیجا. واپس آئے, پوچھا ان کا یا اللہ کون بدبخت ہوگا جو اس جہنم کے لیے کوشش کرے گا, مجھے تو نہیں لگتا کہ کوئی شخص ایسا عمل کرے کہ جہنم تک پہنچ جائے. پھر اللہ تعالیٰ نے جہنم کو یعنی دوزخ کو شہوات سے, خوشگوار چیزوں سے ڈھانپ دیا, ان کی لذتوں سے, لیکن ہے حرام کام. پھر اللہ تعالیٰ فرمایا اب جا کے جہنم کو دیکھ. جب دیکھا انہوں نے کہا کہ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی شخص بچ سکے گا, کسی نہ کسی طریقے سے پہنچ جائے گا اس جہنم کے اندر. تو یہ بڑا سینسٹیو مسئلہ ہے. شیطان قیامت کے دن کہے گا کہ میرا کوئی زور نہیں سوائے اس کے کہ میں نے تمہیں دعوت دی تھی. فاستجبتم لی, پس تم نے میری دعوت قبول کر لی. یعنی دعوت مؤذن بھی دے رہا تھا اذان کے ذریعے مسجد میں, اور دل سے بھی سگنل آ رہے تھے. انسان کی اپنی انسٹنکٹ کے اندر موجود ہے, جھوٹ بولنا برا ہے, سچ بولنا اچھا ہے. یہ ہر انسان کو پتا ہے, کسی کو دھوکہ دینا برا ہے, کسی کے ساتھ خیر خواہی کرنا اچھا ہے. تو ہماری انسٹنکٹ کے اندر اللہ تعالیٰ نے اچھائی اور برائی کی تمیز رکھ دی ہے. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. یہ جو قرآن کی تعلیمات ہیں, انبیاء اکرام کی جو وحی ہے, یہ تو نورٌ علی نور ہے. آلریڈی ہماری انسٹنکٹ کے اندر نور موجود ہے اچھائی اور برائی میں تمیز کرنے کا, انبیاء کی دعوت کے بغیر بھی موجود ہے. لیکن یہ انبیاء کی دعوت کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے حجت تمام کی ہے کہ کوئی شخص قیامت کے دن, سورہ النساء میں آتا ہے نا کہ ہم نے رسولوں کو انبیاء کو اس لیے بھیجا کہ اللہ کے خلاف کوئی حجت نہ قائم کر سکے. رسولوں کے آنے کے بعد کوئی بالکل ہی گیا گزرا آدمی تھا, ہٹ درمی پہ اڑا ہوا تھا, اس کے لیے بھی حجت تمام ہو جائے کہ مجھے بتا دیا گیا تھا دنیا میں, تو میں نے تو صرف تمہیں دعوت دی تھی اور تم نے وہ میری دعوت قبول کر لی. فلا تلومونی, تو آج کے دن مجھے ملامت مت کرو, مجھے برا نہ کہو. ہاں شیطان کہہ رہا ہے میرے خلاف بھی کلپ نہیں ریکارڈ کرانا, کلپ ریکارڈ کروانا ہے تو ولومو انفسکم, اپنے آپ کو ملامت کرو. وہ پنجابی میں محاورتن بولا جاتا ہے نا, منو نہ پیٹ, اپنی جان نو پیٹ. آج مجھے ملامت نہ کرو, اپنی جان کو ملامت کرو. ما انا بمصرخکم, میں آج کے دن تمہاری کوئی فریاد نہیں سن سکتا, کوئی مشکل کشائی تمہارے ساتھ نہیں کر سکتا. وما انتم بمصرخی, اور نہ تم کوئی میری مدد کر سکتے ہو. دیکھ لیں بالکل اس نے سب کچھ چھوڑ دیا, اگر کوئی امید بھی تھی کسی شیطان کے اوپر تو وہ بھی ختم ہو گئی. یہ شیطان وہ بڑا شیطان بھی ہوگا اور اس کے جتنے چیلے ہیں وہ بھی شیاطین. ان بزرگوں کے بارے میں بھی آیا ہوا ہے سورۃ الاعراف کے اندر کہ جب کبھی بھی کوئی امت جہنم میں داخل کی جائے گی تو وہ اپنے بزرگوں کے اوپر لعنت بھیجے گی اور کہے گی اے اللہ ہمارے بزرگوں کو ڈبل عذاب دے کہ ان کی وجہ سے ہم گمراہ ہوئے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا تم دونوں کے لیے ڈبل عذاب ہے. اور جب وہ جہنم میں پہنچیں گے تو ان کے پھر بزرگ کہیں گے ہاں بھائی کوئی فائدہ تو نہیں ہوا, دیکھو تمہارے لیے بھی ڈبل عذاب ہے. سورۃ العذاب میں بھی آیا اینڈ پہ جا کے, کیونکہ ہر آنے والا اپنے بعد آنے والے کے لیے تو بزرگ ہی ہے نا, اس کے لیے وہ غلط لیگیسی چھوڑ کے جا رہا ہے نا. انی کفرت بما اشرکتمونی, بے شک میں کفر کرتا ہوں, اس معاملے میں انکار کرتا ہوں جو تم میرے ساتھ شریک ٹھہرایا کرتے تھے من قبل, آج سے پہلے.
یعنی میں اس کا بھی انکار کرتا ہوں. تم نے اپنا بیڑا غرق خود کیا. اگر تم نے مجھے شریک ٹھہرایا اللہ کے مقابلے پہ, اپنی نفسانی خواہشات کو شریک ٹھہرایا, تو میں اس سے بھی انکاری ہوں. میرا کوئی لینا دینا نہیں, میں نے تو صرف دعوت دی تھی, برائی پہ تم خود چلے. اگر تم نے اللہ کے مقابلے پہ مجھے کھڑا کیا تو مجرم تم ہو. میں اعلان برات کرتا ہوں. ان الظالمین لہم عذاب علیم, بے شک جو ظالم ہے ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اللہم اجرنا من النار. دیکھ لیں جی, جن پہ تکیہ تھا وہی پتے ہوا دینے لگے. شیطان کے اوپر تکیہ کر کے بیٹھے ہوئے تھے, شیطان کے ایجنٹوں کے اوپر تکیہ کر کے بیٹھے ہوئے تھے, جن بزرگوں کے اوپر تکیہ کر کے بیٹھے ہوئے تھے وہ تو خود جہنم میں پہنچ گئے. تو ادھر جا کے تو اللہ ہی کی بادشاہت ہے. دنیا میں بھی اللہ کی بادشاہت ہے, لیکن دنیا میں اللہ تعالیٰ نے کھلی چھٹی دی ہوئی ہے, آخرت میں اللہ تعالیٰ نے چھٹی نہیں رکھی. پھر وہ تو ہار اور جیت کے فیصلے کا دن ہے, یوم التغابن ہے. یہ جو سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 22, یہ آلموسٹ میں نے آدھا گھنٹہ اس کے اوپر گفتگو کی ہے, صرف اس لیے کہ یہ قرآن حکیم میں اہم ترین مقام ہے. شیطان کے حوالے سے جو مارکیٹ کے اندر عقائد اور نظریات پھیلے ہوئے ہیں نا, ایک آیت ان تمام عقائد اور نظریات کو غلط ثابت کر دیتی ہے. اکثر لوگ اپنے گناہوں کا, اپنے جرائم کا وبال شیطان کے اوپر ڈالتے ہیں. یا اللہ تعالیٰ نے الٹیمیٹلی شیطان نے جو ٹروتھ ریویل کرنا ہے قیامت کے دن وہ دنیا میں بتا دیا ہے. اس کے باوجود اگر کوئی شخص اپنی برائی کو شیطان کے اوپر ڈالتا ہے تو وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہے. اس اعتبار سے تو ڈالا جا سکتا ہے کہ وہ برائی کی طرف بلانے والا ہے. وہ تو شیطان بھی ہے, ہمارا نفس بھی ہے, لیکن وہ اللہ تعالیٰ نے بیلنس کیا ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ ہر شخص کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ اور ایک شیطان جن اٹیچ کیا ہوا ہے. فرشتہ اسے اچھائی کی طرف بلاتا ہے اور شیطان یعنی جن وہ برائی کی طرف بلاتا ہے. تو اللہ نے بیلنس کیا ہوا ہے. دعوت دونوں طرف سے آ رہی ہے. آپ کو یہ اچھائی کا کام کریں, اندر سے آپ کو تھپکی ملتی ہے کہ بڑا اچھا کام کیا. اگرچہ آپ کو اس کے لیے مشقت بھی اٹھانی پڑے, لیکن دل سکون پکڑتا ہے کہ یار نہیں یہی کرنا چاہیے تھا. خیر ہے, اللہ تعالیٰ اجر دینے والا ہے. یہ فرشتے کے ذریعے تھپکی ملتی ہے. اور اگر برائی کا کام ہو جائے تو دل جو ملامت کرتا ہے کہ غلط کام کیا, ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا, تو فرشتہ اللہ نے ساتھ اٹیچ کیا ہوا ہے. اسی صحیح مسلم کی حدیث میں جب ایک صحابی نے جرت کر کے پوچھا, یا رسول اللہ آپ کے ساتھ بھی شیطان اٹیچ ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں میرے ساتھ بھی شیطان اٹیچ تھا, لیکن اللہ نے اسے میرا مطیع کر دیا, وہ مجھے اب نیکی کی طرف ہی بلاتا ہے. یعنی نبی علیہ السلام کے ساتھ جو شیطان اٹیچ تھا وہ مسلمان ہو گیا. اور یہ اللہ تعالیٰ کا ایک خاص کرم, چونکہ انبیاء اکرام اللہ تعالیٰ کے مخلص بندے ہیں, چنے ہوئے بندے, ان کو اللہ تعالیٰ بچا لیتا ہے. ایک لفظ ہے مخلص. مخلص کہتے ہیں اخلاص, کمٹمنٹ شو کرنے والا. مخلص جسے اللہ اپنے لیے خالص کر لے, وہ صرف انبیاء اکرام ہوتے ہیں علیہم السلام. لہذا قصہ آدم اور ابلیس میں جہاں کہیں شیطان کا یہ جملہ آتا ہے نا کہ میں تیرے بندوں کو گمراہ کر دوں گا سوائے ان کے کہ جو تیرے مخلص بندے ہوں گے, وہاں مخلص بندوں سے مراد صرف انبیاء ہے. انبیاء کے بعد کوئی بھی مخلص نہیں ہے, سب کے سب مخلص ہیں. انہوں نے اپنی محنت سے ہی بچنا ہے. لیکن انبیاء کے کیس میں اللہ تعالیٰ کی رحمت, اس کی اسپیشل پروٹیکشن, وہ انہیں برائی سے بچا لیتی ہے. اس طرح کی پروٹیکشن عام بندوں کے کیس میں بھی کبھی کبھار اللہ تعالیٰ چاہے تو فرما سکتا ہے, لیکن اللہ کا کوئی وعدہ نہیں ہے کہ ضرور ایسا کرے گا. وہ خود ہی اس نے بچنا ہے تو بچنا ہے, اور اسی میں اس کے لیے انعام ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں قرآن میں آیا نا کہ اس عورت نے یوسف کا قصد کیا, یوسف بھی قصد کر لیتا اگر اپنے رب کی برہان دلیل نہ دیکھتا. یعنی اللہ تعالیٰ نے
کلیئر کر دیا کہ یوسف علیہ السلام کو ہم نے بچایا، اور پھر اس کے ساتھ آیا کہ بے شک ہمارے وہ مخلص بندوں میں سے تھے، ہم نے ان کو اپنے لیے خالص کر لیا تھا، اللہ نے انبیاء کو اپنے لیے خالص کر لیا، باقی لوگ محنت کے ذریعے اپنے آپ کو اللہ کے لیے خالص کرتے ہیں، اور انبیاء اکرام کو اللہ تعالی خود سے اپنے لیے خالص کر لیتا ہے، کیونکہ ان کو اللہ تعالی نے انسانیت کا امام بنانا ہوتا ہے، ان کی اسپیشل پروٹیکشن ہوتی ہے، تکلیف سے وہ بھی گزرتے ہیں، آزمائش سے وہ بھی گزرتے ہیں، اور جو گناہ کی لذت ہے وہ والا معاملہ انبیاء کے ساتھ بھی اٹیچ ہوتا ہے کہ ان کے لیے بھی گناہ میں لذت موجود ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالی ان پہ خاص کرم فرماتا ہے، اللہ کے خوف اور تقویٰ کا ایسا ان پہ غلبہ ہوتا ہے کہ گناہ کی لذت پھر پیچھے رہ جاتی ہے، لیکن یہ نہیں ہے کہ لذت ان کے لیے نہیں ہے، ورنہ تو ان کا ٹیسٹ ختم ہو جائے، ان کی تو پھر باقی لوگوں پہ فضیلت بھی ختم ہو جائے، لذت ہونے کے باوجود وہ خوف خدا کی وجہ سے، اللہ کے اسپیشل کرم کی وجہ سے بچ جاتے ہیں۔ اس کو آپ دنیا میں ایک مثال سے سمجھیں، آپ کو کئی دن کا فاقہ ہو اور آپ کے سامنے آپ کی مرضی کا کھانا رکھ دیا جائے، بریانی یا چکن پلاؤ یا چکن قورمہ، جیسے ہی آپ روٹی کو ہاتھ لگائیں اور کوئی کلین شیف بندہ آ کے آپ کے کان میں کہہ دے کہ یہ جو علماء نے آپ کی دعوت کی ہے نا، اس کھانے میں زہر ملایا ہوا ہے، آپ کو نہ علماء کی داڑھی نظر آئے گی نہ پگڑی، بھلے جھوٹی خبر بھی ہو آپ یہ بھی نہیں کہیں گے نہیں نہیں اتنے بڑے بڑے بزرگ کیسے جھوٹ بول سکتے ہیں، میں کھا کے چیک کروں گا، کھا کے کیا چیک کرنا ہے، کھا کے دے تو آگے پہنچ جانا ہے۔ تو اگر کوئی شخص آپ کے کان میں آ کے یہ بات کر دے تو نہ صرف آپ اس کھانے سے رک جائیں گے بلکہ وقتی طور پہ آپ کی بھوک بھی مار جائے گی، اور یار اتنے بھوکے لوگ اتنے شوق سے کھانا لے کے بیٹھتے ہیں، بیوی کو ایسی بات کر دیتی ہے بندہ ادھر لقمہ پھینک دیتا ہے، اے بھیا جی کھانا ڈھونڈ میں کے کھانا آگے، یہ دنیا میں ہوتا ہے، اور زہر ہو اگر تو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ بالکل یہی معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ انبیاء کرام علیہ السلام کو اس گناہ میں چھپا ہوا زہر نظر آ جاتا ہے، انہیں وہ بریانی کی خوشبو قورمے کی خوشبو اٹریکٹ ہی نہیں کرتی، کیونکہ جب آپ کا دھیان کسی چیز کی برائی کی طرف چلا جائے نا، آپ کو کہے جی چھوڑے جی زہر کو، خوشبو دیکھیں بریانی کی کیسی ہے، آپ کہیں گے جی لعنت ہے اس خوشبو کے اوپر کہ جس کے اندر میری موت چھپی ہوئی ہے، خوشبو بھی اس کی جو ہے نا اٹریکٹ کرنا آپ کو بند کر دے گی۔ ایک اور مثال، موٹر وے پہ آپ کبھی سفر کریں، جو بندے پہلی دفعہ موٹر وے پہ جاتے ہیں نا، تو ظاہر ہے جو دونوں طرف کی گرینری ہے، خوبصورتی ہے، اور بالکل ایک دنیا سے الگ آپ جا رہے ہوتے ہیں، ٹریولنگ کرتے ہوئے انجوائے کرتے ہیں، لیکن اگر آپ پبلک ٹرانسپورٹ میں سفر کر رہے ہیں اور آپ کو سخت پیشاب آیا ہوا ہے اور ڈرائیور کہتا ہے جی کہ اگلا سٹاپ تو آئے گا 50 کلومیٹر بعد، اس سے پہلے تو میں نے گاڑی کوئی نہیں روکنی، اور اس بس کے اندر کوئی انتظام بھی ٹوائلٹ کا موجود نہیں ہے، اس سخت تکلیف کے اندر اگر آپ کو کہ او دیکھ کتنا سونا درخت ہے یار، آپ کو کیا اس درخت کی خوبصورتی اٹریکٹ کرے گی؟ نہیں، آپ کی ٹوٹل توجہ اس وقت یہ ہوگی کہ کسی طریقے سے میری عزت بچ جائے اور میں اس تکلیف سے نکل جاؤں، یہ نہیں ہے کہ اس چیز کی خوبصورتی ختم ہو گئی ہے، وہ اپنی جگہ موجود ہے، لیکن آپ کسی سٹیٹ آف مائنڈ ڈیفرنٹ میں چلے گئے۔ جن لوگوں کو اللہ کا خوف ہوتا ہے، اسپیشلی انبیاء اکرام علیہ السلام، وہ گناہوں سے بچتے اس لیے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ان کے اوپر ان چیزوں کی حقیقت کھول دیتا ہے۔ صحیح بخاری میں حدیث ہے، ایک یہودیہ نے نبی علیہ السلام کی دعوت کی اور اس کے اندر زہر ملا دیا، چھوٹا گوشت تھا، بکری کا گوشت، اور آپ بڑے شوق سے تناول فرماتے تھے، آپ نے جیسی بوٹی اپنی زبان پہ رکھی اس بوٹی میں سے آواز آئی کہ مجھ میں زہر ہے، تو نبی علیہ السلام نے وہ تھوک دی، لیکن اس سے پہلے کچھ صحابہ کھا چکے تھے،
وہ شہید ہو گئے. ابو داؤد میں آتا ہے کہ قصاص سے پھر اس عورت کو بھی قتل کروایا گیا. البتہ نبی علیہ السلام کی زبان پہ رکھنے کی وجہ سے اس زہر کا اثر آپ کے اندر چلا گیا. اور پھر 4 سال کے بعد جب نبی علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو اللہ تعالیٰ نے اس زہر کو واپس کیا اور آپ کی ڈیتھ اس زہر کے اثر کی وجہ سے ہوئی. بخاری میں آتا ہے عائشہ جو خیبر کے موقع پہ مجھے زہر دیا گیا وہ مسلسل میری رگیں کاٹ رہا ہے. تو یہ ایک موڑزانہ معاملہ ہے. جب نبی علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے وہ دکھا دیا پھر ظاہر ہے آپ تو وہ اپنا پسندیدہ گوشت بھی اندر نہیں کریں گے, آپ نے تو تھوک دیا. تو شیطان جتنا مرضی مزین کر کے پیغمبروں کے سامنے اللہ کے نیک بندوں کے سامنے برائی کو پیش کرے, بہرحال جب ان کی توجہ اس عذاب کی طرف جاتی ہے, اس تکلیف کی طرف جاتی ہے جو اس چھوٹی سی لذت کے اگینسٹ ہونے والی ہے, تو ان کے لیے پھر اس لذت کو چھوڑنا آسان ہو جاتا ہے, کیونکہ اس لذت کے اندر چھپی ہوئی سزا کی کڑواہٹ, اس کی تکلیف ان کے اوپر ایسا غلبہ کرتی ہے کہ وہ بچ جاتے ہیں. اس وجہ سے وہ مخلص بندے ہوتے ہیں. نان انبیاء کیا کریں گے, ادر دین انبیاء, وہ پھر دین کا علم اتنا حاصل کریں اور کانٹینیوسلی اللہ تعالی کے ساتھ کمیٹڈ رہے تو وہ بھی کسی نہ کسی درجے میں اس مقام کو حاصل کر سکتے ہیں. اسی لیے ہم مانتے ہیں کہ انبیاء اکرام تو معصوم ہیں, مخلص ہیں, لیکن انبیاء اکرام کے اہل البیت, ان کے جانسار صحابہ حضور کی صحبت کی وجہ سے یا انبیاء اکرام علیہ السلام کی صحبت کی وجہ سے بہرحال اس لیول پہ پہنچ جاتے ہیں کہ ان سے بھی گناہ پھر سرزد نہیں ہوتا, کیونکہ گناہ کی برائی اور اس کا عذاب ان پہ عیاں ہو چکا ہوتا ہے, اس کی وجہ سے کبھی بھی ان کا ہاتھ اس طرف بڑھتا نہیں ہے. جس کا ہاتھ ایک دفعہ گرم استری سے جل جائے نا, وہ دوبارہ ٹھنڈی استری کو بھی اس طریقے سے ہاتھ نہیں لگاتا, یوں کر کے صرف چیک کرتا ہے, بھلے اسے یقین ہو یہ ٹھنڈی بھی ہے, رسک کوئی نہیں لیتا نا. تو جن کے اوپر آخرت کی حقیقت کھل چکی ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ کے عذاب کی حقیقت کھل چکی ہوتی ہے, وہ بچ جاتے ہیں پھر اس طرح کی چیزوں سے.